سلامتی کے ساتھ اطمینان کے ساتھ داخل ہو جاؤ
قال آپ نے سورہ محمد میں پڑھا تھا جنت عرفها لهم، کہ جنت ان کے لیے معرفہ ہوگی، اور جنت ان کو کیا ہوگی، ان کو معلوم ہوگی، جنت میں ان کو اپنا رستہ معلوم ہوگا، ان کو جو ہے رستہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ کہیں گے سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، اور خود ہی جو ہے اپنی جگہ میں جو ہے آرام سے چلے جائیں گے. دوزخیوں کو تو پکڑ کر ڈالا جائے گا، لیکن جنتیوں سے کہا جائے گا کہ تم کیا کرو، سلامتی کے ساتھ جو ہے داخل ہو جاؤ. اور جنت میں ہر جنتی کو اپنی جگہ معلوم ہوگی، جیسے آپ کا لالو مارتے ہیں تو آپ جب بس سے اترتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے، اسی طرح جنتیوں کو بھی پتا ہوگا کہ انہوں نے کہاں جانا ہے. تو ان سے کہا جائے گا جنت جو ہے ان کے قریب کر دی جائے گی، اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ جنت وہی ہے کہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، بالکل اخبار میں، یعنی ہر اس شخص کے لیے وعدہ، ہر اس شخص کے لیے ہے کہ جو کیا ہے اللہ کی طرف جو ہے بہت زیادہ رجوع کرنے والا ہو، حفیظ حفاظت کرنے والا ہو، اپنے ایمان کی حفاظت کرنے والا ہو، اور اپنے نفس کو جو ہے برائیوں سے بچانے والا ہو، بل خشی الرحمن، اور رحمان سے ڈرتا ہو، بالغیب من بیتی وجاء بقلب منیب، اور کیا لے کر آیا ہوں، رجوع کرنے والا دل لے کر آیا ہوں، ادخلوها بسلام، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جو اللہ تعالیٰ کے ہاں جس چیز کا اعتبار ہے وہ دل کا اعتبار ہے، کہ اللہ تعالیٰ دل کو دیکھتے ہیں کہ دل میں کیا ہے، دیکھتے نہیں ہیں کہ اس میں جو ہے کتنی بڑی ٹوپی بہنی ہوئی تھی، کتنی بڑی پگڑ بہنی ہوئی تھی، اور اس کا لباس جو ہے کہاں تک ہوتا تھا، نیچے تک ہوتا تھا، اور جو ہے بڑا صوفی سمجھا جاتا تھا. تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ اس کے دل میں کیا تھا. ادخلوها بسلام لهم ما یشاؤون، اور ان کے لیے اس میں وہ ہے جو وہ اس میں چاہیں گے، ولدینا مزید، اور ہمارے پاس کیا ہے، اور بھی ہے. جنت کی بعض نعمتیں تو وہ ہیں کہ جن کی اللہ تعالیٰ نے ہلکی سی جھلک دکھا دی ہے، لیکن اور بھی نعمتیں ہیں، جیسے کہ حدیث القدسی میں ہے کہ جس کو نہ انسان کی آنکھوں نے دیکھا ہے، اور نہ انسان کے جو ہے حاشے، نہ انسان کے کانوں میں سنا ہے، مالا عین رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، اور نہ انسان کے جو حاشے خیال میں آ سکتی ہیں. اور ان میں سے ایک نعمت دیدار خداوندی ہے، اور یہ ایسی نعمت ہے کہ جنتی کہیں گے کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی. اور ایک اور نعمت اللہ کا راضی ہونا ہے، اور یہ بھی کیا ہے، ان نعمتوں میں سے جو ہے اللہ کا راضی ہونا ہے، اور یہ بھی کیا ہے، بہت بڑی نعمت ہے. دنیا میں تو ڈر لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں میرا پروردگار مجھ سے راضی ہے یا نہیں، مجھ سے کوئی ایسا کام نہ ہو جائے کہ پروردگار مجھ سے ناراض ہو جائے. تو جنت میں یہ ڈر ختم ہو جائے گا، اور اللہ کی رضا جو ہے ہر جنتی کو ملے گی. وہاں اس بات کا اندیشہ نہیں ہوگا کہ میرے سے کوئی ایسا فیل سرزد نہ ہو جائے کہ اس سے میرا خدا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا مِنْ بِلَادٍ مِنْ مَحِيصٍ، اور ہم نے اس سے پہلے بہت سی نسلوں کو ہلاک کیا، اور وہ تم سے جو ہے طاقت میں زیادہ تھے، ان کی پکڑ تم سے زیادہ تھی، بس کہتے ہیں پکڑ کو، وہ طاقت میں تم سے زیادہ تھے، فَنَقَّبُوا مِنْ بِلَادٍ، اور وہ شہروں میں گھس گئے، حَلْ مِنْ مَحِيصٍ، کیا کوئی بچنے کی جگہ ہے، کیا بچنے کی جگہ ہے. یہاں جو ہے کفار مکہ کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ جو اپنے آپ کو جو ہے بڑا طاقتور سمجھتے ہیں، معزز سمجھتے ہیں، اس لیے کہ دنیا بھر والے ان کی عزت کرتے تھے، اور یہ تمام جو ہے دین اسلام سے پہلے بھی چلتا رہتا تھا، لوگ جو ہے مکہ میں رہنے کی وجہ سے ان کی عزت بھی کرتے تھے، اور یہ اپنے آپ کو بڑے طاقتور سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان سے زیادہ جو طاقتور تھے، ان سے زیادہ جو طاقتور تھے، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، تو یہ ہمارے سامنے کیا ہے، ہم ان کو بھی ہلاک کر سکتے ہیں. اور وہ جو طاقتور تھے وہ شہروں میں گھس گئے. شہروں میں گھسنے کے جو مختلف مطلب ہو سکتے ہیں، ایک مطلب تو یہ ہے کہ انہوں نے بڑے بڑے شہر فتح کیے، دور دراز کے شہر انہوں نے فتح کیے، لیکن جب موت آئے تو موت سے وہ بچ نہیں سکے، حل میں ماہی، کیا کوئی بچنے کی جگہ ہے. اور دوسرا سوال تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سیر و سیاحت کے لیے دور دور تک گئے، سیر و سیاحت کے لیے دور دور تک گئے، جب موت آئی تو وہ بھی موت سے نہیں بچ سکے. اور تیسرا سمندر یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے مختلف علاقوں میں
موت سے بچنے کے لیے مختلف لوگوں نے مختلف علاقوں میں جو ہے کہہ دیے موت سے بچنے کے لیے ہاتھ پاؤں ملا لے, لیکن یہ ہاتھ پاؤں ان کے کام نہیں آئے. حل بھی معافی کیا کوئی بچنے کی جگہ ہے؟ زندگی میں انسان جتنا اچھل لے کود سکتا ہے, لیکن جب ہلکی سی روح نکل جائے گی تو انسان کیا ہو جاتا ہے؟ بے جان پڑا رہ جاتا ہے. اسی کو کہا جاتا ہے کہ حل بھی معافی کیا کوئی بچنے کی جگہ ہے. ان نفیز یقیناً اس میں نصیحت ہے ایسے شخص کے لیے کہ جس کا دل ہو اور یا وہ کان لگائے وہ شریف اور وہ موجود بھی ہو. اس آیت سے یہ بتا دیا گیا کہ قرآن جو ہے نصیحت ہے, اور اس نصیحت کو اسی شخص کو پیدا ہو سکتا ہے کہ جو کیا ہو دل سے سننے کی کوشش کرے, دل سے سمجھنے کی کوشش کرے. تو ایسا شخص کو فائدہ ہو سکتا ہے, یا ایسے شخص کو فائدہ ہو سکتا ہے کہ جو دل سے تو نہ سننا چاہے لیکن کہہ کے جو ہلکا سا کار لگا کر سن لیتے ہیں کہتا کیا ہے, اس کو بھی اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. دو طرح کے لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہے کہ جس کا کیا ہو دل ہو. دل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو دل سے سمجھنے کی کوشش کرے, یا اس شخص کو ہو سکتا ہے کہ جس کا دل تو نہ ہو لیکن کہتا ہوں کہ چلو کان لگا کر سن لیتے ہیں کہ کہتا کیا ہے. اور کان لگا کر محض کان لگا کر سننا کافی نہیں ہے, بلکہ دماغ کا موجود ہونا بھی ضروری ہے. کہ اگر کان تو لگے ہوئے ہیں لیکن ذہن کہیں اور ہو تو اس کو بھی فائدہ نہیں ہوگا, بلکہ اس کو فائدہ ہوگا کہ جو کیا ہو کان لگا کر سنے اور ساتھ میں جو ہے اس کا کیا ہو ذہن بھی موجود ہو, ذہن بھی حاضر ہو. یہ قضیہ جو ہے مانعات القلوب ہے کہ جو ہے کیا ہے کہ فائدہ اسی شخص کو ہوگا کہ جس کا کیا ہو دونوں جو ہے مرتفع نہیں ہو سکتے, دونوں جو ہے ان میں منافعات جو ہے بالکل نہیں ہو سکتی. یعنی فائدہ ہونے کے لیے دو چیزوں میں سے ایک چیز کا ہونا ضروری ہے, اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کے اندر یہ دونوں چیزیں نہ ہوں اس کو فائدہ بھی ہو جائے. یہ قضیہ مانع تلزم نہیں بلکہ مانع تلقلوب ہے. اور مانع تلقلوب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ارتفاع قسمت ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دونوں کا اپنا کیا ہوتا ہے محال ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی ایسے شخص کو فائدہ ہو جائے کہ جو دل سے سننے کی بھی کوشش نہ کرے, اور ایسے کان لگا کر سننے کی بھی کوشش نہ کرے جس میں اس کا ذہن حاضر. تو اگر کوئی اسے معلوم ہوا کہ اگر کوئی صرف کان لگائے اور ذہن اس کا موجود نہ ہو تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. جیسے کہ ہم درس میں بیٹھے ہوتے ہیں, سبق میں بیٹھے ہوتے ہیں, تو کام تو ہمارا ہوتا ہے ادھر, لیکن دماغ ذہن کہیں اور ہوتا ہے. تو سمجھ لیجیے, سن لیجیے, ایسے بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. فائدہ اسی کو ہو سکتا ہے جو دل سے سمجھنے کی کوشش کرے, اور جب دل سے سمجھنے کی کوشش کرے گا تو کان بھی جو ہے کیا کرے گا, کان بھی وہ لگائے گا. اور اگر کوئی شخص جو ہے کیا کرے, کان تو لگائے لیکن دماغ کہیں اور ہو, تو ایسے شخص کو فائدہ ہرگز نہیں ہو سکتا. جی ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في ستة ايام, یہ وہی بات ہے جو پیچھے گزر چکی ہے. ولقد خلقنا السماوات والارض, ہم نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا, اور جن لوگوں ان کے درمیان ہے 6 دنوں میں, وما مسنا من لغوب, اور ہمیں تکان نہیں چھوئی. تھکن تو دور کی بات, ہمیں تھکن بھی کیا ہوئی, تھکن چھوئی بھی نہیں. اور یہ ہلکا سا تنس ہے یہودیوں پر جو یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے 6 دن میں اس آسمان اور زمین کو پیدا کیا, اور ساتھ میں دن اللہ تعالیٰ نے آرام کیا. تو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ پیدا کیا, اس پیدا کرنے کی وجہ سے اس کو ذرا تھکن بھی, تھکن تک اس کو نہیں چھوئی. بس پھر آرام آیا کو اور اللہ تعالیٰ نے جو یہ پیدا کیے 6 دن میں, چاہتے تو ایک دن میں کیا کن کہتے ہو جاتا, لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو جو پیدا کیا تدریجاً پیدا کیا. سبق اس بات سبق دینا ہے, امت کو سبق دینا ہے کہ کام کو جو ہے آہستہ آہستہ کرنا چاہیے, جلدی میں نہیں کرنا چاہیے. فصبر علی ما یقولون, آپ صبر کیجیے اس پر جو وہ کہہ رہے ہیں. وسبح بحمد ربک, آپ تسبیح کیجیے اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ. قبل طلوع الشمس, سورج طلوع ہونے سے پہلے, وقبل الغروب, اور غروب ہونے سے پہلے, ومن الليل, اور رات میں, و
فسبحوا اس کی تسبیح کیجیے وادبار السجود اور سجدوں کے بعد. علماء کرام نے لکھا ہے کہ یہاں سبح سے مراد نماز ہے. وسبح بحمد ربک, یہاں تسبیح سے مراد کیا ہے؟ نماز ہے. تو مطلب یہ ہے سبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس, طلوع الشمس سے پہلے جو ہے نماز پڑھیے. اور کون سی نماز ہے؟ فجر کی نماز ہے. وقبل الغروب, اور غروب سے پہلے کی نماز پڑھیے. اور وہ کون سی نماز ہے؟ عصر اور مغرب کی ہے. کہ عصر کی نماز جو ہے وہ زوال کے بعد پڑھی جاتی ہے غروب سے پہلے. تو قبل الغروب سے مراد کیا ہے؟ عصر اور مغرب کی نماز مراد ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ, اور رات میں اس کی تسبیح کیجیے. اس سے مغرب اور عشاء کی نماز مراد ہے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ, اور رات میں جو ہے اس کی تسبیح کیجیے. اس سے جو ہے مغرب عشاء اور تہجد کی نماز مراد ہے. وَأَدْبَارَ السُّجُودِ, اور سجدوں کے بعد بھی. تو سب تسبیح سے مراد کیا ہے؟ سجدوں سے مراد کیا ہے؟ فرض نماز ہے. تو یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ اور سجدے سے مراد کیا ہے؟ نماز ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ بس صرف پانچ نمازیں پڑھی ہے اور پانچ نمازوں کے بعد تسبیح بھی کیجیے. پانچ نمازوں کے بعد کیا کرے؟ نوافل بھی پڑھے. رسول میں آیا کہ پانچ نمازوں کے بعد جو ہے کیا کیجیے؟ سجدہ ہوا ادبار السجود, سجدوں کے بعد بھی تسبیح کیجیے. مطلب یہ ہے کہ فرائض نماز پر اکتفا نہ کرے بلکہ فرضوں کے بعد جو ہے کیا پڑھے؟ نفل بھی پڑھے. جی چلو ظہر کا ذکر نہیں ہے, کوئی بات نہیں, وہ اور جگہ آئی ہے ظہر کا ذکر. تو سمجھ میں آئے گا نہیں؟ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں تسبیح سے مراد کیا ہے؟ فرض نماز ہے. اور فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس, طلوع الشمس سے پہلے اپنے پروردگار کے ساتھ تسبیح کیجیے. اس سے مراد کیا ہے؟ فجر کی نماز ہے. کیونکہ نماز کے اندر کیا ہوتی ہے؟ تسبیح بھی ہوتی ہے سبحان ربی الاعلی, اور کیا ہوتی ہے؟ حمد بھی ہوتی ہے سبحان اللہ, حمد بھی ہوتی ہے کہ سمیع اللہ لمن حمیدہ, اور فاتحہ ہے جو سرا کئی کیا ہے, حمد ہے الحمد للہ رب العالمین. اور قبل الغروب سے مراد عصر اور مغرب کی نماز ہے. اور من اللیل فسبحہ, اور لیل سے مراد جو ہے مغرب کی شام تہجد کی نماز ہے. وادبار السجود, اور ادبار السجود سجدوں کے بعد یعنی فرض نماز کے بعد بھی کیا کیجیے؟ تسبیح کیجیے. مطلب یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد بھی کیا کیجیے؟ نماز پڑھتے رہا کرے. پہلے سبح سے مراد فرض نماز ہے اور دوسرے سبح سے مراد کیا ہے؟ نوافل ہے. تو اس سے اندازہ ہوا کہ بندہ مومن کو چاہیے کہ فرائض پر اکتفا نہ کرے, فرائض کے ساتھ ساتھ جو ہے نوافل کا بھی اہتمام کرے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں تعریف پڑھ لی کہ نفل وہ ہے کہ اگر پڑھے تو کیا تو ثواب, نہ کیا تو کچھ بھی نہیں, جب کچھ بھی نہیں تو ہم کیوں کریں. تو سمجھ لیجیے کہ پہلے دور کے جو علماء ہوا کرتے تھے, آج کل کے دور کے بھی جو علماء ہیں جو اللہ والے ہیں, وہ نہ صرف فرض فرائض پر اتفاق وہ جو ہے فرائض پر اتفاق نہیں کرتے بلکہ نوافل کا بھی اہتمام کرتے ہیں. وسطی آباد علماء نے کہا یہاں تسبیح سے مراد جو ہے نماز نہیں ہے بلکہ مطلق تسبیح ہے, کہ انسان کو چاہیے کہ طلوع الشمس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرے. اس لیے کہ جو کیا ہوتا ہے, طلوع الشمس سے پہلے ملائکہ کا اجتماع ہوتا ہے. ظہر فجر کی نماز کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ملائکہ کا اجتماع ہوتا ہے. ڈیوٹیاں تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں فرشتوں کی, ملائکۃ اللیل اور نہار کی جو ہے ڈیوٹیاں تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں, فرشتوں کا اجتماع ہوتا ہے. ایسے موقع پر بندہ مومن کو چاہیے کہ کیا کرے؟ اللہ تعالیٰ کی جو ہے تسبیح کرتا رہا کرے, اللہ کو جو ہے یاد کرتا رہا کرے. اور اسی طرح قبل الغروب, غروب سے پہلے بھی جو ہے کیا ہوتا ہے, ملائکہ عصر کی نماز کے بعد بھی ملائکہ کا اجتماع ہوتا ہے کہ جس میں ڈیوٹیاں تبدیل ہو رہی ہوتی ہیں. بڑا مبارک وقت ہوتا ہے. ایسے وقت میں بھی جو ہے کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی جو ہے تسبیح کرتے رہنا چاہیے. وہ من اللیل, اور رات میں, اور جب رات کا جو ہے آدھا حصہ گزر جاتا ہے, رات کا جب ایک تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے,
तो अल्लाह ताला जो है सराय दुनिया में नुज़ूल फरमाते हैं, बबरकत वक्त होता है ऐसे वक्त में भी अल्लाह ताला की क्या करनी चाहिए, तस्बीह करनी चाहिए। और फराइ नमाज के बाद भी अदबार और सुजूद, फराइ नमाज के बाद भी बंदे मोमिन को चाहिए कि वो क्या करे, सलाम फेरते ही ना उठे, ऐसा ना करे कि पहला सलाम जो है मस्जिद में हो और दूसरा सलाम कैंटीन में हो, बल्कि दोनों सलाम मस्जिद में फेर कर उसके बाद जो है तस्बीह करनी चाहिए। और सबसे बेहतर जो तस्बीह है वो क्या है, तस्बीह फातिमी है, 33-33 दफ़ा जो है क्या है सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह है, और उनमें से जो है क्या है अल्लाहु अकबर 34 दफ़ा है, और यह 33-33 दफ़ा इनको पढ़ लें, और आखिरी दफ़ा पढ़ लें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर इसमें वक्त लगता है तो ऐसा कर लें, रिवायत में यह भी आता है कि 10-10 दफ़ा पढ़ लेना चाहिए, और 10 दफ़ा पढ़ने में कोई वक्त नहीं लगता, एक मिनट लगेगा, तो बंदा मोमिन को चाहिए कि सलाम फेरते ही इस तरह ना होते कि दूसरों को अंदाज़ा हो कि ये लोग कैद में बंद थे और अब कैद से निकल रहे हैं, बल्कि फराइज के बाद जो है क्या करना चाहिए, तस्बीह का तमाम करना चाहिए। और ये पढ़ने की चीज़ें नहीं हैं बल्कि अमल करने की चीज़ें हैं। हम तो ये समझते हैं कि हम पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, और सुनने से हमारी निजात हो जाएगी, अच्छी तरह समझ लीजिए कि मैं सुनने से निजात नहीं होती, और वो भी ऐसा सुनना कि काम तो यहाँ पर है और दिमाग कहीं और है, ऐसे से तो हरगिज़ फायदा नहीं हो सकता कि जैसा कि आपने जो है वो कल जो है आपने बड़ी कुरान की आयत कि फायदा उसी वक्त हो सकता है कि जब इंसान काम के साथ अपने दिमाग को भी हासिल करे। लेकिन हमारे यहाँ ये जहन में बैठ गया है, ये बात बैठ गई है कि हम तो क्या हैं, बख्शे बख्शाए हैं, और हमें जो है नवाफिल वगैरह का इंतजाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, और फराइज में हम ऐसे पढ़ते हैं कि पता ही नहीं होता क्या पढ़ रहे हैं। जी फसबिर अला मा यकूलून, यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि काफिर आपको जो कहते हैं, तरह तरह के नामों से आपको पुकारते हैं, आपको जो है आपसे उल्टी उल्टी बातें करते हैं, तो आप उन पर क्या कीजिए, सब्र कीजिए, और सब्र करने के साथ साथ आप जो है उन पर से तवज्जो हटाने के लिए अल्लाह की तरफ आ जाएं, अल्लाह के हुजूर रुजू करें, अल्लाह ताला की जो है हम तो तस्बीह करते रहें। इससे ये मालूम हुआ कि अगर इंसान का दिल जो है परेशान हो तो परेशानी दूर करने का जो बेहतरीन नुस्खा है जो कुरान से मालूम होता है वो क्या है, हम तो तस्बीह है। जी वस्तमी यौम युनादी मुनादी, और आप सुनिए उस दिन के जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा, तो सुनेगा कि जिस दिन जो है पुकारने वाला पुकारेगा करीबी जगह से, यौम यस्मऊना सैहत बिलहक, जिस दिन वो सुनेंगे आवाज बिलहक हक के साथ, जिस दिन वो हक की पुकार सुनेंगे, ज़ालिका यौमुल खुरूज, ये निकलने का दिन होगा। यहाँ पर जो है सूर का जिक्र किया जा रहा है, और जब सूर जो है कूदा जाएगा तो सूर की आवाज़ हर एक को ऐसे महसूस होगी कि जैसे कि उसकी एक आवाज़ क्या है, करीब से आ रही है, कोई उसके कान में ये सूर कूद रहा है, उसी को कहा जा रहा है कि तू सुनेगा उस दिन के जिस दिन पुकारने वाला पुकारेगा करीबी जगह से, कि हर शख्स को सूर की जो आवाज़ महसूस होगी वो क्या होगी, करीब से आती हुई महसूस होगी। यौम यस्मऊना सैहत बिलहक, जिस दिन वो सुनेंगे हक की आवाज़, जिस दिन वो जो है चीख सुनेंगे हक के साथ, ज़ालिका यौमुल खुरूज, निकलने का दिन होगा। इन्ना नहनु नुहयी व नुमीत, हम ही जिंदा करते हैं, हम ही मारते हैं, व इलैना मसीर, और हमारी तरफ लौट कर आना है। इंसान तो ये समझता है कि हम जो है खुद ब खुद पैदा हो गए हैं, तो ये पैदा जो है वालदैन नहीं करते, बल्कि ये पैदा कौन करता है, ये अल्लाह पैदा करता है। वालदैन कितने ही चाहे बच्चा पैदा नहीं होता, और ये जो पैदा होता है ये अल्लाह की तरफ से होता है, जिस तरह अल्लाह ताला जो है जिंदा करता है बनोमी, और वही जो है क्या करता है, वही मारता है। और इंसान की जो मौत होती है वो इंसान के हाथ में नहीं होती, बल्कि इंसान को तो पता ही नहीं होता कि कब उसने मरना है, और अल्लाह जो है मांगता है वही मसीह, और हमारी तरफ लौट कर आना है। यौम तशक्ककुल अर्ज़ अन्हु, और जिस दिन जमीन उन पर से फट जाएगी, सिराअ जल्दी जल्दी निकल रहे होंगे, ज़ालिका हश्रुन अलैना यसीर, और ये जमा करना हम पर आसान है। नहनु अअलमु बिमा यक़ूलून,
रहे हैं, हम अच्छी तरह जानते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। वमा अंता अलैहिम बिजब्बार, आप उन पर जो है क्या है, आप इनको मजबूर करने वाले नहीं हैं। तो ज़िक्र बिल कुरान, आप नसीहत कीजिए कुरान के साथ उसको जो वही से डरता हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि हमें पता है कि काफिर आप लोगों से क्या कह रहे हैं और आपका काम जो है वो क्या है, आपका काम जो है जबरदस्ती इनको मुसलमान करना नहीं है, जबरदस्ती मुसलमान बनाना नहीं है, जबरदस्ती सीधे राह कराना नहीं है, बल्कि आपका काम तो ये है पहुंचाना है। वना आगे कही लगभग आपके जिम्मे, वना आगे ना ही लगभग आपके जिम्मे तो क्या है, पहुंचाना है, और आप उसको जो है अच्छी तरह पहुंचा रहे हैं। वना अंत आले हिंदी गंदा वलस्त आले हिंदी मुसई दे, आप उन पर मुसलत नहीं किए गए। वना अंत आले हिंदी वही, आप इनके जिम्मेदार नहीं है, बल्कि आपका काम जो है पहचाना है, मैंने पहुंचाना है, आप उसको भविष्य में खूब भविष्य में जो है आप उसको जो है भविष्य में तरीके से अदा कर रहे हैं। फजल के बिल कुरान में यफा हो गई, आप नसीहत कीजिए कुरान के साथ उसको जो डरता हो। आप जो है इनके तरफ तवज्जो न दें, इनको जो है पैगाम पहुँचाते रहें, और जो आपके तरफ आ गया है आप उन पर क्या कीजिए, तवज्जो दीजिए। जी चले भाई आगे।